صاحب زرقانی نے لکھا ہے کہ ایک دن حضور سیر کرتے کرتے باہر کھلی وادیوں میں تشریف لے گئے، وہاں ایک چراگاہ میں وفد طارق رکا ہوا تھا اور ان کے اونٹ وہاں چر رہے تھے، ایک سرخ رنگ کا اونٹ حضور کو پسند آ گیا۔ اہل قافلہ سے کہا کہ اونٹ بیچتے ہو؟ انہوں نے کہا بیچتے ہیں۔ حضور نے پوچھا، انہوں نے نہ بھی بیچنا ہوتا تو کہا بیچتے ہیں۔ کہا یہ بیچتے ہو؟ کہا ہاں بیچتے ہیں۔ کتنے کا؟ سودا طے ہو گیا۔ حضور نے فرمایا کہ میں کوئی تاجرانہ غرض سے تو آیا نہیں تھا، میں تو سیر کرتا کرتا آیا، میرا تمہارا سودا بن گیا، اب یہ اونٹ مجھے دے دو اور میں اپنے شہر میں جا کر اس کی قیمت تمہیں بیچ دے۔ تو انہوں نے کہا میں منظور ہے۔ حضور نے اونٹ پکڑا، چل دیے۔ وہ حضور کو دیکھتے رہے، جب نظروں سے اوجھل ہو گئے تو دل پر ہاتھ رکھ کے کھڑے ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد سکتے سے باہر آئے تو ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، یار ایک شخص آیا اونٹ ادھار لے گیا، تم نے اس کا پتہ بھی نہیں پوچھا۔ جب کسی کو نقد سودا دیتے نا تو اس کا تھا پتہ، آپ پوچھتے، پوچھنے کی ضرورت نہیں محسوس کرتے، لیکن ادھار دیں تو یا آپ اسے جانتے ہوتے ہیں یا درمیان میں کوئی ضامن ہوتا ہے یا کوئی چیز گروی رکھتے ہیں۔ تو کہا ایک شخص آیا، اسے تم جانتے نہیں، اس نے اپنا پتہ بھی نہیں بتایا، اونٹ بھی قیمتی اور وہ لے گیا۔ یار کسی نے اس کا پتہ ہی نہیں پوچھا، نہ اس نے کوئی شے گروی رکھی نہ کوئی ضامن دیا، تو تم نے کوئی کسی نے بھی پتہ نہ پوچھا۔ ایک بولا، یار جب وہ باتیں کرتا تھا منہ سے پھول جھڑتے تھے، میں تو اس منظر کو دیکھتا رہ گیا۔ دوسرا بولا، یار میں تو اس کی زلفوں کے پیچ و خم میں کھو گیا۔ تیسرا بولا، میں تو اس کی آنکھوں میں ڈوب گیا، کیا خوب سجن دیا اکھیاں نے۔ کہا جو بھی ہوا، جو بھی ہوا، تم اس کے حسن میں کھو گئے، تم اس کے حسن میں کھو گئے، اور وہ اپنے حسن کا جادو جگا کے تمہارا قیمتی اونٹ ہتھیا کے لے گیا۔ لیکن اگلے لفظ سنیے اور سینے پہ ہاتھ رکھ کے سنیے۔ جب انہوں نے کہا نا قیمتی اونٹ ہتھیا کے لے گیا، امام زرقانی نے لکھا ہے، کہتے ہیں جب انہوں نے یہ بات کہی نا تو اب تک خاموش بیٹھی قافلے کے سردار کی بیوی نے خیمے کا پردہ سرکایا اور ان سے مخاطبہ کر کے کہا، آنا زامنا تم لسامان جمالکم لا یغدرو بکم، اگر وہ قیمت نہ دینے آیا تو میں زامنہ ہوں، قیمت مجھ سے لینا، خبردار کسی نے اس کے خلاف بات کی تو۔ کہا اچھا تو اسے جانتی ہے؟ کہا واللہ میں بھی نہیں جانتی۔ تو کہا پھر ضمانت کیسے دے رہی ہے؟ کہا جب تم سودا کر رہے تھے میں نے خیمے کی اور سے اس کا چہرہ دیکھا تھا، اور جس کا چہرہ اتنا سونا ہو وہ جھوٹ بول نہیں سکتا۔ تھوڑی دیر گزری، حضور کے غلام آ گئے، قافلے والے کون ہیں جن سے ہمارے آقا نے اونٹ خریدا؟ انہوں نے کہا جی ہم ہیں۔ کہا کہ یہ حضور نے تمہاری ضیافت کے لیے کھجوریں بھیجی اور یہ رہی تمہاری قیمت۔ انہوں نے کہا قیمت تو بعد میں لیں گے، ہم تو خود بک گئے، ہمیں یہ بتا وہ پیارا رہتا کہاں ہے؟ تو انہوں نے بتایا وہ کھجوروں کا جھنڈ دکھائی دیتا ہے، یثرب، وہ مدینہ، یہ اس محبوب کا ڈیرہ ہے۔ علامہ زرقانی لکھتے ہیں، سارا وفد اٹھا اور جا کے حضور کے قدموں میں بیٹھ گیا، تیری تک کے اداواں میں مرید ہو گئی۔ تو ایسا حسن اللہ نے اپنے محبوب کو دیا، جو دیکھتا وہ دیکھتا ہی رہ جاتا، دیکھنے والے کہا کرتے اللہ اللہ، یاد آتا خدا دیکھ کے صورت تیری۔ دعا کرو اللہ ہمیں حضور کی زیارت نصیب فرمائے۔ یہ آنکھیں اس قابل تو نہیں ہیں، لیکن مالک تو کرم کر، ہم تیرے محبوب کا نام لے رہے ہیں، حضور کی زیارت دے دے۔